ماشاءاللہ موقع پہ جون جو مولا مشکل کشا کے رہتے کہ بالکل سامنے وہاں پہ سحری کی اس وقت تیاری ہو رہی ہے. ماشاءاللہ یہ سحری کے Thank you.
I'm gonna go.
صلی علی محمد و آل محمد، شب شہادت امام علی علیہ السلام پر یہ نیاز لے کے جا رہے ہیں، انشاءاللہ سحری میں چلائیں گے اور کل افطاری میں بھی نیاز ہوگا۔ جن مومن نے 19 رمضان پہ شرکت کی تھی اور 21 رمضان پہ بھی ان کی شرکت میں، ان کے لیے بہت ساری دعائیں، 4-5 ہزار کے قریب لسی اور کھجور جو ہیں، پیکٹ بہت بہترین کھجور ہے، وہ زائرین کو بھی جائے گی۔ کچھ ابھی لے کے جا رہے ہیں، کچھ بعد میں، اور یہ سلسلہ تقریباً کل تک جاری رہے گا۔ سامنے میرے مولا مشکل کشا کا روزہ ہے، شب شہادت امام علی علیہ السلام، 21 رمضان، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، بی بی فاطمہ، سیدہ مولا حسن حسین وقت کے امام، 14 معصومین کو برسا مولا علیہ السلام کی شہادت کا، اور تمام مومنین علماء کرام کو ماشاء اللہ۔ میری دعا ہے کہ ان مومنین مومنات جن کی طرف سے یہ لنگر نیاز ہے، اللہ پاک ان کے گھروں میں برکت دے اور مولا قبول فرمائے ان کے اس بہترین خدمات۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے مکتب جون جو مولا علیہ السلام کے روضے کے سامنے، وہاں پہ نیاز افطاری سحری تقسیم کی جائے گی۔ ماشاء اللہ موقع پہ جون جو مولا مشکل کشا کے روضے کے بالکل سامنے، وہاں پہ سحری کی اس وقت تیاری ہو رہی ہے۔ ماشاء اللہ یہ سحری کے لیے ہم چکن بنا رہے ہیں، اس طرح ہم کچھ بناتے ہیں۔ ماشاء اللہ شورما جسے کہا جاتا ہے، مشہور شورما سحری میں زائرین کو دیا جائے گا، اور جن مومنین نے بھی حصہ لیا ہے لنگر نیاز میں، ان کے لیے بہت ساری دعائیں۔ آج کا دن، کل کا دن، سامنے مولا کا سین ہے، اس کے بالکل سامنے باب قبلہ پہ رائٹ ہینڈ پہ ہمارا یہ موقع ہے جہاں پہ زائرین کی خدمت کرے۔ میرے مولا مشکل کشا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے روضے کے بالکل سامنے، ہم ہر سال کی طرح اس سال بھی سحری اور افطاری کا اہتمام کرتے ہیں، اور یہ 19 رمضان سے لے کے جاری رہتا ہے۔ بہترین خدمات ماشاء اللہ، لنگر نیاز دیا جاتا ہے، اور کچھ دیر کے بعد سحری کا ٹائم ہونے جا رہا ہے۔ تمام مومنین جنہوں نے، جن کی طرف سے یہ سحری افطاری اور لنگر نیاز میں